بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ آج جس موضوع کو لے کے میں آپ حضرات کے سامنے حاضر ہوا ہوں، حالانکہ آپ کو پتہ ہے ہمارے جو چینل کا نام ہے وہ وظائف و اذکار کے نام سے ہے، لیکن یہ بھی ایک اہم موضوع ہے دینی اعتبار سے اور ایمان کے اعتبار سے، جو ایک اہم موضوع ہے۔ اس کو لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ میں نے قرآن مجید کی جو تلاوت آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ پڑھی، تلاوت کی، اس کے اندر یہی ایک پیغام ہے، مطلب سنی سنائی باتوں کو لے کر جو ہے لوگوں کو تفرقے میں ڈالنا اور لوگوں کو تذبذب میں ڈالنا، تو یہ ایک بہت بڑی برائی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم، اے ایمان والو اگر آئے تمہارے پاس، ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، فاسق کوئی آ جائے آپ کے پاس ایسی بات لے کے، فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ، جو جہالت پر مبنی ہو اس کی بات، فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، تو یعنی آپ ایسا فیصلہ کر جاؤ اس کی بات کی تحقیق کیے بغیر کہ کیا کہنے والا جو ہے وہ اس بات کو سچ کہہ رہا ہے کہ نہیں کہہ رہا ہے، کیا پتہ وہ جھوٹ کہہ رہا ہو، لیکن بغیر تحقیق کیے ہم اس بات کو لے کے آگے چلتے ہیں تو یہ جو ہے بہت نقصان دہ ہوتا ہے۔ تو اسی طرح یہ کچھ عرصہ قبل ہمارے یہاں گلگت بلتستان کے مضافاتی ایریا ضلع دیامر کے اندر ہڈور کے مقام پہ ہمارے سیکورٹی فورسز کے جو ہے چوکی پہ حملہ ہو گیا۔ حملہ ہونے کے بعد وہاں پہ کافی جوان جو ہے وہ شہید بھی ہو گئے۔ شہید ہونے کے بعد کئی لوگوں کے جو ہے ماؤں کے لال جو ہے وہ کئی منو مٹی تلے وہ ہے چلے گئے، اور اس کے بعد جو ہے کئی بہنوں کے سر سے جو ہے سواگ چھینے گئے۔ لیکن وہ ایک حملہ تھا، دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، دہشت گردی کا کسی علاقے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ دہشت گرد جہاں کہیں بھی ہوتا ہے وہ دہشت گردی ہوتا ہے، اس کا اپنا مذہب ہوتا ہے دہشت گردی کرنا، فتنہ فساد کرنا۔ دہشت گردی کا نہ اسلام سے تعلق ہے، دہشت گردی کا نہ کسی اور مذہب سے تعلق ہے، نہ کسی علاقے کے ساتھ تعلق ہے۔ اب دیامر کے جو ہے وہاں پہ حملہ ہوا ہے، حملہ پتہ نہیں کس نے کیا ہے کس نے نہیں کیا ہے۔ دیامر میں باشعور عوام ہے، پڑھی لکھی عوام ہے، بڑے بڑے آفیسر موجود ہیں، بڑے بڑے بیوروکریٹ موجود ہیں، علماء کرام موجود ہیں، بڑے بڑے اکابرین موجود ہیں، لیکن جو ہے کچھ لوگوں کا زاویہ اور نظریہ ایسا بنا ہوا ہے کہ وہ اس ایک معاملے کو لے کے پروپیگنڈا اتنا مچا رہے ہیں کہ پوری دیامر کی جو عوام ہے اس کو دہشت گرد قرار دینے پہ تلے ہوئے ہیں۔ تو خدا را ایسی چیزیں جو ہوتی ہے وہ علاقے کے امن کے لیے بھی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ تو آپ ایسی چیزوں کو، یہ کام اصل میں سیکورٹی فورسز کا ہے، انہوں نے تعین کرنا ہے دہشت گردی کیسے ہوئی ہے، کس نے کی ہے، کون لوگ ملوث ہیں، کون لوگ شرپسند عناصر ہیں جو یہاں پہ جو ہے یہاں کا امن خراب کر رہے ہیں۔ یہ ہمارا کام نہیں ہے۔ ہاں، میرا اور آپ کا کام کیا ہے؟ میرے اور آپ کا کام یہ ہے کہ ہمیں سیکورٹی فورسز کی جانب سے یا کسی بھی ایسے ذرائع کی جانب سے اتھینٹک اگر کوئی خبر پہنچتی ہے تو ہم اس خبر کو چلائیں، بلا وجہ اپنی طرف سے جو ہے ایسی خبریں جن کا کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، جن کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، ایسی خبروں کو جو ہے ہم پھیلاتے ہیں، لوگ تذبذب کا شکار ہوتے ہیں، لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، لوگوں کے گھر اجڑ گئے ہیں، اور لوگ جو ہے مختلف چینلز اور مختلف جو ہے فیس بک وغیرہ میں جو ہے اپنی ویڈیوز اپلوڈ کرنے کے لیے، ویوز کے لیے، جو ہے لوگوں کی جو ہے شہادتوں سے بھی کاروبار کرنے کے لیے تل پڑے۔ اچھا، اس کے بعد ہوا کیا؟ اس کے بعد یہ ہوا، وہاں پہ پھر اسی جگہ میں ایک جہاز بھی کریش ہو جاتا ہے۔ یہ پھر اللہ کی طرف سے ہونی ہوتی ہے۔ جہاز کریش ہو گیا، بس لوگوں نے جناب اپنا جو ہے شکوک شبہات کو یقین کے شکل دے دیا کہ جی ہم نے کہا تھا کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ حالانکہ وہاں پہ فوج کے ترجمان یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جہاز کو فنی خرابی۔ کل ہی میری نظر سے ایک ویڈیو گزری، ایک ایسی پوسٹ گزری فیس بک کے اندر کہ کوئی بھائی صاحب جو ہے وہ
تباہ شدہ جو ہے جہاز کے اندر جو ہے دو سوراخ جو بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر، باڈی کے اوپر، ان کو مینشن کر کے لال کلر کی جو ہے سیاہی سے نشان لگا کے دکھا رہے ہیں جی یہ کس چیز کے نشان ہے۔ ابے اللہ کے بندے، اتنے آسمان سے آ کے اتنا بڑا جہاز جو ہے لوہا جو ہے زمین پہ لگے گا تو اس میں جو ہے سوراخ بھی نہیں ہوں گے، پورا جہاز تباہ ہو گیا، لوگوں کے گھر اجڑ گئے، لوگوں کے لال اجڑ گئے، ماؤں بہنوں کے جو ہے سواگ جو ہے وہ اجڑ گئے، اور تم جو ہے اس سوراخ کو لے کے بیٹھے ہوئے ہو۔ خدا کا خوف کریں، اگر ہمارے پاس کوئی ایسی خبر ہے، بلکہ ہوتا یوں ہے، ہمارے معاشرے کا یہ ہوتا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی خاندان کے اندر جو ہے کوئی بڑا، کوئی بزرگ، کوئی ایسا اپنا چہیتا بندہ جو ہے اللہ نہ کرے وفات ہو جاتا ہے، تو ہم اپنے گھریلو خواتین ہو، مرد حضرات ہو، جو بھی ہو، ایسے بندے کو بتاتے ہوئے بھی کتراتے ہیں کہ اس کو ایک دم ایسی خبر دیں گے تو اس کو شوق لگ جائے گا، اس کو جو ہے کوئی ایسا نہ ہو اس کو کچھ اٹیک ہو جائے گا، یا اس کا دل چھوٹا ہے، جو بھی، ہم اس کا بھی خیال کرتے ہیں۔ لیکن جو ہے اتنے بڑے معاشرے کے اندر جو ہے آپ کو کیا ملتا ہے کہ مطلب جھوٹی خبر آپ کو معلوم نہیں ہے؟ قرآن مجید کے اندر ہے الا لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ رب العزت لعنت فرماتے ہیں جو بندہ جھوٹ بولتا ہے، پروپیگنڈا کرتا ہے، فتنہ فساد کی طرف چڑھتا ہے۔ میں نے کل بھی ایک ویڈیو بنائی، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ جو ہے خشکی اور تری کے اندر یہ جو فسادات ہیں، یہ جو چیزیں آ رہی ہیں، یہ جو تباہیاں آ رہی ہیں، سیلاب آ رہے ہیں، یہ جو طوفان آ رہے ہیں، یہ کس بنیادوں پہ آ رہے ہیں؟ بما کسبت ایدی الناس، یہ ہم لوگ ہیں، اپنے ہاتھوں سے ان کو پیدا کرتے ہیں، ان عذابوں کو، ان طوفانوں کو، ان چیزوں کو ہم اپنے ہاتھوں سے پیدا کرنے والے لوگ ہیں۔ کیسے پیدا کرتے ہیں؟ اسی طریقے سے جھوٹ، پروپیگنڈا، اور اس طرح کے لوگوں کو جو ہے تذبذب میں ڈالنا، کسی کو پریشان، آپ کو معلوم نہیں ہے ایک مسلمان کو جو ہے پریشان کرنا، ایک مسلمان کو آپ مشکل میں ڈالنا کتنا بڑا گناہ ہے۔ معلوم ہونے کے بعد بھی ہم جو ہے اپنے ویورز اور جھوٹی شہرت کے لیے جو ہے ہم اتنا گر جاتے ہیں کہ ہم نہیں دیکھتے اس وقت کسی کا گھر جو ہے وہ غم میں ہے، کوئی لوگ جو ہے، کوئی مائیں نڈال ہوں گی، کسی کی بہنیں نڈال ہوں گی، کوئی بھائی، کوئی باپ جو ہے اس وقت اپنے جو ہے پیاروں کے غم میں نڈال ہوگا، ہم اپنے کاروبار کرنے کے لیے نکل گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو خدا را ایسی چیزوں سے جو ہے دور رہے۔ تو میری گزارش یہ ہے جتنا ہو سکے سچ بولنے کی کوشش کرے، اگر سچ نہیں بول سکتے ہو، دوسری جو چیز ہے من سمت نجا ہے، جناب آپ خاموشی اختیار کریں، اسی میں نجات ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔